مسئلہ کشمیر بر صغیر میں امن کی راہ میں سب سے بڑی رکاوٹ قرار دیا جاتا ہے. خاص طور پر حالیہ چند برسوں میں بھارتی حکمرانوں کا غیر ذمہ دارانہ رویہ جموں و کشمیر میں حریت پسندانہ نظریات کے پرچار میں فیصلہ کن کردار ادا کرتا رہا ہے. بھارتی حکمران اور نیوز میڈیا کسی طور سچائی ماننے کو تیار نہیں. 19 سال کے ایک جوان نے ہمت دکھائی. اس سال فروری میں پلوامہ حملے سے آج تک حقائق سے چشم پوشی جاری اور ساری ہے. مسئلہ کشمیر پر زیادہ تر تجزیات سن 1949 میں پیش کردہ اقوام متحدہ کی قرارداد کے تناظر میں پیش کیا جاتے رہے ہیں. اگرچہ پاکستان نے ہمیشہ ہر فورم پر کشمیریوں کے حق خود ارادیت اور کشمیر کی آزادی کی سیاسی حمایت جاری رکھی, بھارت اس حمایت کو ہمیشہ مداخلت اور دراندازی سے تعبیر کرتا رہا. وادی میں حریت پسندوں کی جدوجہد کشمیر کے حکمران مہاراجا ہری سنگھ اور بھارت کے درمیان ایک متنازع سمجھوتے سے شروع ہوتی ہے. کشمیر کے مسئلے کا وجود جھوٹ پر مبنی ہے. وہ دستاویز جو دعویٰ کرتا ہے ہندوستان کہ جس پر مہاراجا کشمیر نے دستخط کی, اس کی اوریجنل کاپی آج تک نہیں فراہم ہوئی. اکتوبر سن 1947, یہ کشیدگی آخرکار پاکستان اور بھارت کے درمیان پہلی جنگ کی صورت اختیار کر لیتی ہے. نہرو صاحب شروع میں وہ کہنے لگے ہاں آپ پلیبسٹ اور میں وعدہ کرتا ہوں, مگر نہیں ہوا. کیوں؟ وہ ہار جاتے ہیں. ایز بٹوین انڈیا اینڈ پاکستان جب چوائس ہوتا تو کو کشمیری پاکستان کے پاس آ جاتا. یو این سیکیورٹی کاؤنسل نے تو یہ کہہ دیا تھا کہ اس کا طریقہ کار یہ ہے کہ وہاں پہ ایک پلیبسٹ ہو, لیکن ہندوستان نے اتنی رکاوٹیں پیدا کیں کہ وہ آج تک پلیبسٹ نہیں ہوا ہے. 14 فروری سن 2019 ضلع پلوامہ میں 78 فوجی گاڑیوں پر مشتمل ایک طویل اور سست رفتار قافلہ سری نگر کی جانب رواں تھا کہ منزل سے کوئی 20 کلومیٹر دور 350 کلو وزنی بارود سے بھری ایک کار قافلے میں شامل بھارتی جوانوں سے لدی ہوئی ایک بس سے جا ٹکرائی. یہ کار ایک مقامی خودکش بمبار چلا رہا تھا. حملے میں بھارتی سینٹرل ریزرو پولیس فورس کے 44 جوان اپنی جانوں سے ہاتھ دھو بیٹھے. انتہائی افسوسناک واقعہ ہوا. لیکن اس کے بعد جو انڈین ملٹری چیف تھے انہوں نے ماؤں سے کہا کہ اپنے بیٹوں سے کہو کہ گنز رکھ دیں, تو جس کا مطلب ہے کہ زمین سے اٹھی ہوئی تحریک ہے. کشمیری بہت آرٹسٹک اور بہت ہی فلسفک نیچر کے لوگ ہیں, ان کی ذہنیت ہے. اب ان کو انہوں نے چھیڑ چھاڑ شروع کر دی. بھارتی حکمرانوں کی سیاسی اور انتظامی نااہلی کا حال یہ کہ پلوامہ حملے میں ابتدائی تحقیقات سے بھی پہلے پاکستان کے خلاف محاذ آرائی شروع کر دی گئی. وہاں کا اصلی مسئلہ یہ ہے کہ وہاں کے عوام جو ہیں ہندوستانی قبضے کو قبول کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں. یہ سارے جو واقعات ہو رہے ہیں اس میں کسی قسم کی فورن انوالومنٹ نہیں ہے. پلوامہ اٹیک ان لوگوں نے خود کروایا ہے. فالس فلیگ آپریشن بھی ہو سکتا ہے. بھارت کی جانب سے الزام تراشی کی اس روایتی روش کے سبب ایک بار پھر دونوں ملکوں کے درمیان کشیدگی شدت اختیار کر گئی. حقائق سے انکاری بھارتی نیوز میڈیا گویا مصر تھا کہ بھارتی افواج کسی طرح پاکستان پر دھاوا بولنے. جب کمرشل انٹرسٹ اور سیاسی جانبداری دونوں مل جائیں تو اس کا ایک بڑا منفی پہلو سامنے نکلتا ہے. جھوٹ پروموٹ کر رہا ہے, اپنے لوگوں کو ایک قسم کے ہسٹیریا میں لے کے چلے گئے ہیں. 14
26 फरवरी सन 2019 भारतीय फजाइया ने लाइन ऑफ कंट्रोल की खिलाफ वर्जी करते हुए बालाकोट में जब्बा के मुकाम पर आखिरकार बमबारी कर दी। धमकी देने से, एलओसी की वायलेशंस करने से और क्लेम कर रहे हैं कि हमने जो है टेररिस्ट कैंप को डिस्ट्रॉय कर दिया, ये कोई यकीन नहीं कर रहा है। उसकी वजह यह है कि जिस खत्ते में उन्होंने क्लेम किया है वहां पर कोई दरख्त थे और वो डिस्ट्रॉय हुए हैं। सर, इस बमबारी में सैकड़ों दहशतगर्दों की हलाकत का दावा आज भी भारतीय हुक्मरानों के लिए गले की हड्डी बना हुआ है। अगले दिन ऐसी ही एक और फजाई खिलाफ वर्जी के दौरान पाक फजाइया ने दो भारतीय तैयारे मार गिराए। यहां से भारतीय पायलट विंग कमांडर अभिनंदन की गिरफ्तारी और फिर दुनिया भर में बराहराज देखी जाने वाली इसकी रहाई से जुड़े तमाम किस्से जन्म लेते हैं। हिंदुस्तान का पायलट हमने पकड़ा हुआ है, हम एज ए पीस जेस्टर हम उनको उसको कल रिहा करने लगे हैं हिंदुस्तान को वापस। पाकिस्तान की जानिब से भारतीय विंग कमांडर की फौरी रहाई का फैसला दुनिया भर में सराहा गया। 27 तारीख को हम लोगों ने क्या किया है, उसके बाद किस तरह हम लोगों ने उनका पायलट दिया है, इस वक्त दुनिया में सब पाकिस्तान को रिकग्नाइज कर रहे हैं। पाकिस्तान ने जिस खुले दिल के साथ पायलट अभिनंदन को वापस किया है उससे अंदाजा होता है कि पाकिस्तान अमन चाहता है। शुक्र है कि अब दुनिया को पहचानने का एक और नया मौका मिला है कि हमारी नीयत कितनी साफ और बेहतर है बनिस्बत हिंदुस्तान की नीयत के। यह हकीकत वाज़ेह है कि पाकिस्तान के खिलाफ जारहियत से भरपूर ये मुस्तकिल मुहिम जुई बरसर इक्तदार भारतीय जनता पार्टी की इंतखाबी मुहिम से बराह रास्त ताल्लुक रखती है। उनका सारा फोकस ही पाकिस्तान फोकस है, उनकी इलेक्शन के सारा पाकिस्तान फोकस्ड इलेक्शन है, हमारे पास वी आर नॉट इंडिया सेंट्रिक। मोदी की हुकूमत जिस तरह इसको कैपिटलाइज करेगी बहुत ब्राइट हो गए चांसेस उनके इलेक्शंस में जीतने के। क्या आप जानते हैं कि वादी कश्मीर को दो हिस्से करने वाली लाइन ऑफ कंट्रोल कितनी तवील है? जवाब जानिए ब्रेक के बाद। वादी कश्मीर को दो हिस्सों में बांटने वाली लाइन ऑफ कंट्रोल की तवानत तकरीबन 435 मील या 700 किलोमीटर है। साल 1972 से कबल लाइन ऑफ कंट्रोल को सीज फायर लाइन कहा जाता था। जानो और जानते रहो। सत्रहवीं सदी में रियासत के खिलाफ जद्दोजहद के मुख्तलिफ पहलुओं पर कलम उठाने वाले हस्पानवी स्कॉलर सांता क्रूज डी मार्सिनाडो का कहना है कि बगावत रियासत की नाकामी के नतीजे में जन्म लेती है, लिहाजा इस पर काबू पाने के लिए अवाम का दिल जीतना नागुजीर होता है। कश्मीर की बेशतर आबादी अरसा दराज से भारतीय अफवाज के जेर आताब जिंदगी गुजारने पर मजबूर है, लेकिन गुज़िश्ता 7 दहाइयों से ज़ायद अरसे में कश्मीरी आवाम की दादरसी के बजाय इनके खिलाफ रियासती तशद्दुद के बदतरीन वाकयात रूनुमा होते रहे। पैलेट गन से लेकर रेप एज अ वेपन ऑफ वॉर, मैस ग्रेव्स, टॉर्चर, डिसअपीयरेंसेस, नाम तो लीजिए कि जो नहीं हो रहा। इतने बड़े पैमाने पे दुनिया में कहीं पर भी इंसानी हकूक की पामाली नहीं हो रही है जो हिंदुस्तान कर रहा है। किसी भी तरह से हिंदुस्तान की रूल को कश्मीरी मानने के लिए तैयार नहीं है। जुलाई सन 2016 में भारतीय सिक्योरिटी फोर्सेस के हाथों हुर्रियत पसंद नौजवान बुरहान वानी की शहादत के बाद रियासत के खिलाफ तहरीक ने एक बार फिर जोर पकड़ लिया। अक्वामे मुत्तहिदा की शाया करदा एक रिपोर्ट के मुताबिक जुलाई सन 2016 से अप्रैल सन 2018 तक भारतीय फौज के हाथों 150 से जायद कश्मीरी शहरी शहीद किए जा चुके हैं। अब जब से ये बुरहान वनी का किस्सा हुआ है ये इंडिजिनस है। इस वक्त पाकिस्तान जो है खास से तकरीबन पिछले 10 साल से इंटरनेशनल सर्च लाइट्स के नीचे काम कर रहा है। इस किस्म का एडवेंचरिज्म पाकिस्तान चाहे भी तो नहीं कर सकता। हिंदुस्तान ने वहाँ पे जो मजालिम किए उसके नतीजे में
وہاں پہ ایک آزادی کی تحریک چل رہی ہے جو پچھلے دو تین سال میں بہت شدید ہو گئی ہے. اگرچہ وادی میں پرتشدد واقعات کا معاملہ کوئی نیا نہیں، گزشتہ چند برسوں میں زور پکڑ جانے والی اس طاقتور تحریک کا تعلق 80 کی دہائی کے اواخر میں رونما ہونے والے واقعات سے ہے. جب ہندوستان میں الیکشن ہوئے تھے، اس الیکشن کے دوران ہندوستان نے جو کشمیر کی جو اسٹیٹ لیول الیکشن تھی اس میں دھاندلی کی، اس کے ریئیکشن میں وہاں پر ایک موومنٹ شروع ہوئی. ادھر سے یہ ساری کشمیری فریڈم موومنٹ کو ایک نیا رخ ملا ہے اور وہ ابھی تک چل رہا ہے. بھارتی حکمرانوں کا الزام تھا کہ پاکستان افغان جنگ میں بچ جانے والے مجاہدین اور وسائل کشمیر میں انتشار پھیلانے کے لیے استعمال کر رہا ہے. ہم ان کو آرمامنٹس اور یہ وہ دینے لگے ہیں تو کیوں نہیں ہمارے ان کے پاس میسائلز ہیں. سن 1993 سے اب تک کل جماعتی حریت کانفرنس کے پلیٹ فارم تلے حریت پسند رہنماؤں نے کشمیریوں کی آواز دنیا تک پہنچانے میں اہم کردار ادا کیا. حریت کے جو لیڈرز ہیں ان کا پولیٹیکل رول ہے، ان کا موبلائزیشن رول ہے، ان کا اویئرنیس بلڈنگ رول ہے انٹرنیشنل کمیونٹی سے. یہ اپنے طور پہ ایک سیاسی ایک قیادت ہے، وہ کشمیری عوام کی بڑے باشعور طریقے سے بڑی صلاحیت کے ساتھ ان کی رہنمائی کر رہے ہیں. کیا آپ جانتے ہیں کہ لفظ کشمیر کس زبان سے لیا گیا ہے اور اس کا کیا مطلب ہے؟ جواب جانیے بریک کے بعد. دیومالائی حوالوں کے تحت کسی زمانے میں وادی کشمیر کے مقام پر ایک وسیع جھیل واقع تھی، لہذا کشمیر سنسکرت زبان کے لفظ کشمیرا سے لیا گیا ہے. پہلے حرف کا سے مراد پانی ہے، جبکہ شمیرا کا مطلب اڑ جانا ہے. جانو اور جانتے رہو. گزشتہ دو دہائیوں میں بھارت کے انتخابی رجحانات میں بھی چند واضح تبدیلیاں دیکھنے میں آئی ہیں. ان برسوں میں بھارتیہ جنتا پارٹی ہندوستانی ووٹرز کی ایک بڑی اکثریت کو اس نقطے پر گمراہ کرتی رہی ہے کہ پاکستان ہندوستان اور کشمیر کا مسلمان ان کا سب سے بڑا دشمن ہے، اور یہ بھی کہ بی جے پی کے برسر اقتدار آئے بغیر اس دشمن سے نجات ممکن نہیں. پاکستان کے خلاف کوئی شوشہ چھوڑتے ہیں تو موڈی جی سمجھتے ہیں کہ مجھے اس سے زیادہ الیکشن میں ووٹ ملیں گے. کشمیر کو وہ استعمال کرتے ہیں سیاسی پوائنٹ سکورنگ کے لیے. اٹل بہاری واجپائی بھارتی وزیراعظم کے طور پر بی جے پی کے پہلے اور شاید آخری رہنما تھے جنہوں نے پاکستان سے تعلقات کی بہتری کے لیے بھرپور سنجیدگی کا مظاہرہ کیا تھا. واجپائی صاحب پڑھے لکھے انسان تھے، انہوں نے اس چیز کو ریکگنائز کیا کہ یہ پالیسی جو ہے دشمنی پاکستان کے ساتھ، یہ انڈیا کے لیے لانگ رن میں نقصان دہ ہوگا. میرا ان کے ساتھ کافی تعلق رہا، میں بالکل اس بات کا ذاتی گواہ ہوں کہ اس آدمی میں بڑی انسانیت تھی، بڑی شرافت تھی، بہت محبت کرنے والے آدمی تھے. میں وہ پاکستانی ہوں جو گزشتہ سال اگست میں عمران خان کے وزیر اعظم بنتے ہی بھارت سے مذاکرات کی کوششوں کا نیا دور شروع ہوتا ہے. آپ ایک قدم ہماری طرف آئیں گے، ہم دو قدم آپ کی طرف جائیں گے. صحیح کہا تھا عمران خان صاحب نے، 17 سال یہ امریکہ نے رکھی پالیسی آف ایکسیسو فورس ان افغانستان، کیا ملا؟ یہ بھی ایک تاریخی سچائی ہے کہ گزشتہ 7 دہائیوں سے زائد عرصے میں دونوں ملکوں کے درمیان 3 جنگیں لڑی جا چکی ہیں. لائن آف کنٹرول پر بارہا مسلح جھڑپوں کی کوئی گنتی ہی نہیں، جبکہ بین الاقوامی سرحدوں پر بھی طویل کشیدگی کی تاریخ موجود ہے. جدید دور میں تاریخ اور پڑوس سے سبق سیکھنا اپنی جگہ اہم سمجھا جاتا ہے. دونوں آٹمی طاقتوں کے درمیان کوئی بھی جنگی تنازع نہ صرف اس خطے بلکہ پورے کرہ ارض کے لیے مہلک ثابت ہو سکتا ہے. تو پاکستان کے عوام اور پاکستان کی قیادت جنگ نہیں چاہتی ہے. جنگ جو ہے وہ کسی کو اس سے فائدہ نہیں پہنچتا ہے، اور جنگ سے نہ صرف معصوم لوگ شہید ہوتے ہیں، مارے جاتے ہیں، بلکہ ملک کی اکانومی ڈسٹروائے ہوتی ہے، ملک کی سٹیبلٹی ڈسٹروائے ہوتی ہے.
ابھی بھی وقت ہے کہ کشمیر میں تیزی سے بڑھتی ہوئی ریاست مخالف جدوجہد پر حق خود ارادیت کے مقبول فلسفے پر عمل کرتے ہوئے فوری طور پر قابو پا لیا جائے۔ اس کے لیے بات چیت اور مذاکرات ناگزیر ہیں۔ اس مقصد کے لیے سرحد کے اس پار تو حکمران اور عوام دونوں بھرپور تیاری سے ہیں، لیکن سرحد کے اس پار سے جواب کا آج بھی انتظار ہے۔